الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق اللہ تعالیٰ جو رفیع الدرجات ہے بہت بلند شان والا ہے، تمام صفات کا مالک ہے۔ وہ یہ اعلان فرماتا ہے کہ وہ اپنی مرضی سے جس پر چاہتا ہے روح اتارتا ہے، یعنی وہ پیغام دے کر بھیجتا ہے جو روحانی لحاظ سے زندگی بخش پیغام ہوتا ہے، جو روحانی مردوں کو زندہ کرتا ہے، ان کو اس بات سے آگاہ کرتا ہے کہ یہ زندگی عارضی ہے اور باقی رہنے والی زندگی اس دنیا سے رخصت ہونے کے بعد شروع ہوتی ہے۔ اس لیے اس دنیا میں جو کہ آزمائشوں اور امتحانوں کا گھر ہے، ایسے اعمال بجا لاؤ جو خدا تعالیٰ کو پسندیدہ ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے ہر قوم اور ہر زمانے میں اپنے پیغمبر بھیجے ہیں، اور اس زمانے میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئیوں کے مطابق آپ سے عشق و محبت کی وجہ سے مسیح موعود و مہدی موعود کو بھیجا، اس شخص کو بھیجا جس کے متعلق پہلے سے ہی اعلان آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دیا تھا کہ وہ مہدی ہوگا، اللہ تعالیٰ سے ہدایت یافتہ ہوگا اور اسلام کی بگڑی ہوئی حالت کو سنوارنے کے لیے مبعوث ہوگا۔ بس یہ روح جو اللہ تعالیٰ کا پاکیزہ کلام ہے، جو اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں سے کرتا ہے، یہی روحانی زندگی کا سامان بنتا ہے اور لوگوں کو سیدھے راستے کی طرف چلانے کی رہنمائی کرتا ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ الہام بھی ہوا تھا کہ یلقی روحا علامہ یشاء من عبادہ، یلقی روحا علامہ یشاء من عبادہ۔ اس مسیح علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کا ترجمہ کیا ہے کہ جس پر اپنے بندوں میں سے چاہتا ہے اپنی روح ڈالتا ہے، یعنی منصب نبوت اس کو بخشتا ہے۔ پھر آپ کا ایک اور الہام ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو فرمایا انتا منی بے منزلت تے روحی، تو مجھ سے بے منزلہ میری روح کے ہے۔ بس یہ اللہ تعالیٰ کا کام ہے کہ اپنے خاص بندوں میں سے جس پر وہ چاہتا ہے یہ روح
ڈال کر ان کے مقام کا رفع کرتا ہے.